غیر ملکی مصنوعات ہمارے کھانا پکانے کی ضرورت کو پورا نہیں کر پا رہی تھیں، جس کی وجہ سے ہم نے لگاتار 2 سال کی محنت کے بعد ایک اپنا بایو میس کک اسٹوو تیار کیا، جو کہ ہمارے آف گریڈ علاقوں کے کھانا پکانے کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا تھا۔ ڈبل وال دھوئیں کو زیادہ دیر تک انگوٹھی کے اندر سرکولیٹ کرتی ہے اور لکڑی میں موجود تمام گیسز کو جلنے میں مدد دیتی ہے، جس کی وجہ سے درجہ حرارت بڑھتا ہے اور دھواں کم مقدار میں چمنی کے راستے سے خارج ہوتا ہے۔ اس طریقے سے لکڑی کم لگتی ہے اور کھانا جلدی بنتا ہے۔ وومن آنٹرپرینورز ہمارے ساتھ کمیشن بیس ماڈل پر کام کرتی ہیں۔ وومن آنٹرپرینورز اپنے علاقے میں پہلے سے ٹرسٹ کی جاتی ہیں یا سوشل ایکٹیوسٹ کے طور پر کام کر رہی ہوتی ہیں یا آلریڈی کوئی نہ کوئی چھوٹا سا کاروبار اپنے علاقے میں کر رہی ہوتی ہیں۔ ہمارا ایک چولہا سالانہ 544 کلو گرام کاربن ڈائی آکسائڈ کا اخراج فضا میں داخل ہونے سے روکتا ہے اور ہر کھانے پر 40% رتی کی بچت۔ جان پاکستان کے ہر 33 چولہے کی سیل پر ہم ایک ایسی زندگی کو بچا سکتے ہیں جو یقیناً سانس کی مختلف بیماریوں کی وجہ سے دم توڑ سکتی تھی۔